बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं मोहम्मद साजिद। नाज़रीन, इस वक्त अडियाला जेल से कुछ अच्छी खबरें नहीं आ रही। खान साहब की ज़िंदगी को बहुत ज़्यादा ख़तरा है। जी हाँ, इमरान खान साहब पिछली 2 मरतबा जब अदालत में पेश किए गए तो खान साहब ने गैर मामूली तौर पर, जो एक गैर रस्मी बात है कि खान साहब ने सहाफ़ियों के साथ कोई गुफ्तगू नहीं की और ना ही खान साहब ने अदालत के फ्लोर पे जाके जज साहब के साथ कोई शिकायत की, जज साहब को कोई बात की, ना ही जज साहब से कोई मुकालमा किया और ना ही अदालत में मौजूद अपने लोगों से कोई बात की। इमरान खान साहब ने एक मरतबा एक सहाफ़ी ने जब पूछा कि खान साहब आप हमसे बात क्यों नहीं कर रहे, तो इमरान खान साहब ने जवाब दिया, भाई मुझे पता चला है कि मेरा मैसेज जो है वो आप पूरी तरह से रिपोर्ट नहीं कर रहे। शायद इमरान खान साहब से जो बाहर के लोग मुलाकातें करने के लिए जाते हैं उन्होंने खान साहब को ये बताया हो कि बाहर आपकी रिपोर्टिंग जो है वो नहीं पहुंचाई जा रही, आपकी गुफ्तगू जो है या आपका मैसेज जो है वो बाहर तक नहीं पहुंचाया जा रहा मीडिया के जरिए, जो आप लोगों को, सहाफ़ियों को जाके इंटरव्यू देते हैं। इमरान खान साहब इस वक्त देखा जाए तो जेल के अंदर हैं और ख़बर ये आ रही है कि खान साहब को पैगाम दिया गया है 2 हफ्तों का। 2 हफ्तों की डेड लाइन दे दी गई है आप इमरान खान साहब को, भाई 2 हफ्ते हैं तेरे पास, या तो तू हमारी बात मान ले, या तो तू हमारे साथ मुज़ाकरात पे आ जा, या फिर मौत के लिए तैयार हो जाए। अब यही वजह है कि इमरान खान साहब जो है वो काफ़ी सोच विचार में हैं और जो बाहर की लीडरशिप है वो डरी हुई है। खान साहब ने बाहर के लोगों को जो मुलाकात के लिए गए उनको बताया, ख़ासतौर पर अलीमा खान को बताया कि इमरान खान साहब ने मुझसे बात करते हुए बात की। अलीमा खान ने बाहर आके बताया, मीडिया से गुफ्तगू करते हुए ये बात की कि मैं जब इमरान खान साहब से मुलाकात करने के लिए गई थी तो इमरान खान साहब ने मुझे एक बात की कि दुश्मन होना चाहिए और नस्ली होना चाहिए। ये दुश्मन भी हैं मेरे और बेगैरत भी हैं और डफर भी हैं। तो ऐसे दुश्मन से इमरान खान साहब ने कहा कि अल्लाह बचाए इंसान को। और दूसरी बात जो अलीमा खान को बताई वो ये थी कि मेरे तक पैगाम पहुंचाया गया कि आपके पास सिर्फ 2 हफ्ते हैं। 2 हफ्तों के अंदर अंदर अगर आप मुज़ाकरात की तरफ नहीं आते, आप इसी तरह जिस तरह बैठे हैं, डेड लॉक जो है वो बरकरार रहता है, तो फिर याद रखिएगा हमारा आपका जो है ये मुतालबा, ये जो कशीदगी है ये बढ़ती चली जाएगी और ये आपकी जान भी ले सकती है। इमरान खान साहब को वाज़ेह पैगाम दिया गया है और ये बात इमरान खान साहब से अमेरिकन जो वफ्द है उसकी मुलाकात के बाद इमरान खान साहब ने ये बात की है। अब जो आखिरी 2 मरतबा इमरान खान साहब अदालत में पेश हुए हैं, पहले इमरान खान साहब आते थे और रस्मी तौर पर सहाफ़ियों से गुफ्तगू भी करते थे और उनको पैगामात भी देते थे और वो पैगामात जो है वो सहाफ़ी हज़रात मुख्तलिफ तरीक़ों से, मुख्तलिफ वर्डिंग में, मुख्तलिफ अल्फाज में वो कौम तक पहुँचाते थे। अब इमरान खान साहब ने जिस तरह बात की है और सहाफ़ियों ने कोशिश भी की है कि इमरान खान साहब से वो बात करें, उनका नज़रिया जाने, अली बिन गंडापुर के हवाले से भी उनसे सवालात किए गए, तो इमरान खान साहब ने उनसे बात करने से इनकार कर दिया और वो खामोश रहे। इमरान खान साहब ने फ्लोर पे, आप अदालत की जो अदालत का फ्लोर है वहाँ पे आप नहीं गए, ना ही जज साहब से कोई आपने शिकायत किया, बिल्कुल खामोशी अख्तियार की हुई है आपने। और इसी तरह अब अच्छा, ये जो खामोशी है इससे एक नज़रिया ये भी बढ़ रहा है कि इमरान खान साहब ने जो है वो कोई मुज़ाकरात कह रहे हैं आप या डील कह रहे हैं, वो उसकी तरफ पीटीआई गई है। जी हाँ, बैरिस्टर सैफ साहब जो है वो KPK के तर्जमान भी हैं, KPK हुकूमत के, पख्तूनख्वा की हुकूमत के जो तर्जमान हैं, उन्होंने नया पाकिस्तान में शहजाद इकबाल के साथ जो गुफ्तगू करते हुए ये बात की कि हमारे जिस तरह इमरान खान साहब, हमारे जो कैदी हैं वो 541 PTI के जो वर्कर्स थे उनको रिहा किया गया और उसके बाद 541 वर्कर्स थे उन्होंने कहा कि वो रिहा किए गए और उसके बाद इमरान खान साहब ने जो है वो एक मैसेज दिया, अपने जो क़यादत है PTI की बात, उनको मैसेज दिया। अब उसके बाद अगर देखा जाए तो लोगों की ज़मानतें भी मंजूर हो रही हैं और अलीमा खान और इमरान खान साहब की जो दूसरी बहन है वो भी रिहा कर दी गई और उसके बाद जो है वो बुशरा बीबी भी रिहा कर दी गई और अब जो केसेस में वो नरमी भी आ रही है। खान साहब को पहले जो है मुलाकात के ऊपर पाबंदी लगाई गई थी, वो मुलाकात भी बहाल हो गई, फिर वकला के साथ मीटिंग, फिर अदालत में आना जाना, ये सारा कुछ हो रहा है। अब मसला ये है कि इमरान खान साहब जिस तरह बैठे हैं खामोशी से, इससे डील की जो खबरें हैं या डील की जो कियास आराई है वो तकवीत पकड़ती जा रही है कि वाकई एस्टेब्लिशमेंट और PTI के दरमियान कोई खास डील हुई है जिसके मातहत
جس کے ماتحت اب عمران خان صاحب نے فیصلہ کیا ہے کہ وہ عدالت کے خلاف، وہ پاکستان کی بیوروکریسی کے خلاف، وہ پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کے خلاف کوئی بھی جملہ استعمال نہیں کریں گے۔ اور انہوں نے یہ بات بھی کہی ہے، باہر کے لوگ جو صحافی بیٹھے انہوں نے یہ بات بھی کہی ہے کہ دیکھیں بشرا بی بی ایک وقت تھا، ایک غیر سیاسی خاتون تھی، لیکن بشرا بی بی صاحبہ جب عمران خان صاحب جیل کے اندر گئے تو بشرا بی بی صاحبہ نے بیانات دینا شروع کر دیا۔ عمران خان صاحب نے ان کو روکا بھی کہ آپ خاموش رہیں، لیکن عمران خان صاحب کے روکنے کے باوجود بھی انہوں نے مسلسل جو ہے وہ بیانات دیے، اور وہ پی ٹی آئی کو عمران خان صاحب کے جانے کے بعد پیچھے بیٹھ کر، بیک گراؤنڈ میں بیٹھ کر انہوں نے پی ٹی آئی کو لیڈ بھی کیا۔ یہ ایک حقیقت ہے۔ یہی ایک وجہ تھی کہ بعد میں بشرا بی بی کو بھی گرفتار کیا گیا، کیونکہ اسٹیبلشمنٹ جانتی تھی، اسٹیبلشمنٹ یہ بات جانتی تھی کہ اگر بشرا بی بی کو مزید جو ہے وہ اگر گرفتار کیا گیا، گرفتار نہ کیا گیا، اگر ان کو ریلیف دیا گیا تو یہ عمران خان صاحب کو پھر ایک مرتبہ پھر چھڑوا دیں گے اور ہمیں مجبور کر دیں گے، اور یہی وجہ تھی کہ انہوں نے بشرا بی بی صاحبہ کو بھی گرفتار رکھا۔ اب بشرا بی بی بھی خاموش ہیں، اور بریسٹر سیف نے شہزاد اقبال کے شو میں ایک بات کیا کہ بھائی یہ جو آپ ہمارے ورکرز باہر آ رہے ہیں، آپ اس کو ڈیل کا نام دے رہے ہیں، یہ ڈیل نہیں ہے۔ سیاسی جماعتوں اور اسٹیبلشمنٹ کے درمیان انڈرسٹینڈنگ ہوتی ہے، یہ ہماری انڈرسٹینڈنگ ہو رہی ہے، یعنی ڈیل کے نام سے انڈرسٹینڈنگ، ڈیل کے نام کو انڈرسٹینڈنگ سے چینج کر دیا گیا ہے۔ یہ باہر کے صحافی کہہ رہے ہیں کہ یہ ڈیل ہے، لیکن عمران خان صاحب کی خاموشی یہ بتا رہی ہے کہ یہ ڈیل نہیں ہے، کہ بلکہ وہ بندہ ڈٹا ہوا ہے، اور اسٹیبلشمنٹ جو ہے وہ اس کے سامنے گھٹنے ٹیک چکی ہے۔ اب دیکھتے یہ ہیں کہ کتنا عرصہ جو ہے وہ عمران خان صاحب جیل کے اندر رہتے ہیں۔ علی بن گنڈا پور صاحب بارہا اس بات کا اظہار کر چکے ہیں، اور وہ خوشخبریاں بھی سنا رہے ہیں کہ بھائی عمران خان صاحب ودن ٹو ویکس خان صاحب باہر آ رہے ہیں، ودن 2 ویکس خان صاحب باہر آ رہے ہیں۔ یہ باتیں بار بار ان کی طرف سے کی جا رہی ہیں، لیکن پتہ نہیں عمران خان صاحب جو ہے وہ ان کے لیے 2 ہفتے جو ہے وہ کب ختم ہوں گے اور عمران خان صاحب باہر آئیں گے۔ لیکن ایک بات تو کنفرم ہے کہ خان صاحب سے پہلے شاہ محمود قریشی صاحب رہا ہوں گے، اور زین قریشی صاحب نے قربانی بھی دی ہے۔ انہوں نے جا کے اسٹیبلشمنٹ کے بینچز پہ بیٹھ کے، آپ کہہ سکتے ہیں حکومت کے بینچز پہ بیٹھ کے، انہوں نے یہ جو آئینی ترمیم ہوئی ہے 26 کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹ، اس میں بھی اس نے ان کو ووٹ دیا۔ اب آپ کہہ سکتے ہیں کہ اگر شاہ محمود قریشی صاحب اگر باہر آتے ہیں، یہ جو ایک ڈیل کے تحت ہو رہے ہیں، کیونکہ ان کے بیٹے نے اسٹیبلشمنٹ کے کہنے پہ ووٹ دیا، لیکن عمران خان صاحب کی اگر ہم بات کریں، وہ شخص تو ڈٹا ہوا ہے، اس کو جان سے مارنے کی دھمکیاں دی گئی۔ پچھلے 2 ہفتوں سے جو ہے ایک مرتبہ اس کی ملاقات کے اوپر پابندی لگا دی گئی، پھر جب ایک لانگ مارچ کی کال دینے کی کوشش کی گئی، جب ایک کور کمیٹی نے فیصلہ کیا کہ ہم لانگ مارچ کریں گے، پھر وہ ان کا آپ کہہ سکتے ہیں کہ ملاقات کا سلسلہ بحال ہوا، اور پھر عمران خان صاحب کے فوکل پرسن جو ہے ایک بڑی پیش رفت یہ بھی ہوئی ہے جو ڈیل کی طرف اشارہ کرتی ہے، جو صحافی حضرات بتا رہے ہیں کہ عمران خان صاحب کے فوکل پرسن جو ہے وہ امتیاز حسین پنجوٹا صاحب جو ہے وہ اس وقت بازیاب ہوئے ہیں، اور یہ اشارہ ہے کہ عمران خان صاحب کی طرف سے ڈیل کی گئی ہے، لیکن ایسا کچھ بھی نہیں ہے۔ خان صاحب ڈٹے ہوئے ہیں، یہ اسٹیبلشمنٹ کی مجبوری بن چکی ہے کہ وہ اب عمران خان صاحب کو باہر لائیں، کیونکہ اس حکومت کا اثر عوام تو قبول نہیں کر رہی۔ جتنی بھی کوشش کی گئی، چاہے مریم نواز صاحب نے جو بھی ڈرامے بازی کی، اور جس طرح پنجاب حکومت کی طرف سے کیا گیا، جس طرح شہباز حکومت نے کیا، زرداری صاحب نے پوری کوشش کی، مولانا صاحب کو منانے کی کوشش کی گئی، آخر کار اس سارے سسٹم سے مایوس ہو کے بڑا بھائی جو ہے نواز شریف صاحب وہ ملک سے باہر چلا گیا۔ جی ہاں، نواز شریف صاحب جو ہے وہ ملک سے باہر چلے گئے ہیں، وہ لندن میں چلے گئے ہیں، اور نواز شریف صاحب کی واپسی کب ہوتے ہیں یہ کوئی نہیں جانتا۔ اب نواز شریف صاحب لندن سے پھر امریکہ میں بھی گئے ہیں، اور امریکہ میں جا کے ان کی منتیں کریں گے کہ بھائی 1-2 سال ہماری حکومت کو دیں، کیونکہ اسٹیبلشمنٹ نے ہاتھ کھڑے کر دیے ہیں۔ اسٹیبلشمنٹ نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ اب ہم نے حکومت کی لاش بہت عرصے تک اٹھا رکھی ہے، اب ہم تھک گئے ہیں، اب وہ حکومت کی لاش کو رکھنے لگے ہیں۔ جب یہ لاش رکھ دی جائے گی تو شہر 4 پائی تو خالی ہوگی، اب اس پہ عمران خان صاحب دوبارہ سونے والے ہیں، یعنی عمران خان صاحب کا دور حکومت واپس آنے والا ہے، اور عمران خان صاحب ایک مرتبہ پھر قوم کو آگے لیڈ کریں گے۔ لیکن اس طرح آپ عمران خان صاحب جب باہر آ رہے ہیں، اور جس وے میں آپ دیکھ سکتے ہیں کہ عمران خان صاحب باہر آ رہے ہیں، اب ان کا جو ٹون ہوگی یا ان کا جو لیڈ کرنے کا وے ہوگا وہ بڑا کروشل ہوگا، دیکھنے کے لائق ہوگا۔
اب دیکھتے ہیں کہ عمران خان صاحب کب باہر آتے ہیں، لیکن جیل سے خبریں یہی آ رہی ہیں کہ عمران خان صاحب کی 1-2 دن پہلے خبریں آئی کہ ان کا پیٹ بھی خراب ہے، ان کی بجلی بھی بند کر دی گئی، 7 دن سے ان کو اندھیرے میں رکھا گیا، کسی سے ملاقات نہیں کرنے دی گئی، 1 ہفتے بعد ان کو واک کی اجازت دی گئی۔ یہ ساری چیزیں ہیں، یہ اب پتہ نہیں ہے کہ آنے والے وقت میں یہ اونٹ کس کروٹ بیٹھتا ہے، لیکن آپ کہہ سکتے ہیں کہ یہ جو ڈیل کی خبریں ہیں ان میں کوئی سچائی نہیں ہے۔ خان صاحب ڈٹا ہوا ہے، وہ جب بھی آئے گا قانونی طریقے سے باہر آئے گا، قوم کے مینڈیٹ سے باہر آئے گا جو کہ اس کے پاس ہے۔ ناظرین، عمران خان کے حوالے سے یہی اپڈیٹ تھی جو اب تک پہنچائی گئی ہے۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔